बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के व्लॉग में आपको बताएं, एक तो पाकिस्तानी वफ़द इस वक्त बशमूल वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ के जिनीवा में मौजूद है। एक तो ख़बर मैं आपको ये देता चलूँ कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान में महंगाई के तूफ़ान में इजाफ़ा होने वाला है। उसकी वजह यह है कि IMF के साथ वैसे तो मुज़ाकरात हो रहे हैं और IMF कहता है कि हम अगली किस्त आपको रिलीज़ भी कर देंगे, लेकिन कुछ शर्तें मज़ीद उन्होंने रख दी हैं। उन्होंने कहा है कि आप बिजली की कीमत में इजाफ़ा करें, आप गैस का जो टैरिफ है उसकी कीमत में इजाफ़ा करें। पहले ही बिजली और गैस की जो कीमतें आपको पता है कि वो आसमान से बातें कर रही हैं। एक आम आदमी के लिए तो सस्टेन करना एक मुनासिब लाइफस्टाइल को इस मुल्क में मुश्किल हो चुका हुआ है। लेकिन अब क्योंकि हमें अगली किस्त चाहिए IMF की, क्योंकि हमने डिफ़ॉल्ट से बचना है, और अगर IMF की किस्त नहीं मिलती है तो खुदा न खास्ता पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर सकता है। तो अगले 6 महीने के लिए हमने उस ख़तरे को टालना है। तो इस वजह से अब IMF जो कह रहा है कि जी बिजली की कीमत में आप इजाफ़ा करें, गैस की कीमत में आप इजाफ़ा करें, सब्सिडीज़ को आप ख़त्म करें, और डॉलर का जो असल रेट है उसके ऊपर आप डॉलर को लेकर आएँ। मिसाल के तौर पर अभी इसहाक डार साहब, आपको पता है कि पिछली दफ़ा भी जब ये हुकूमत में थे और वज़ीर ख़जाना थे तो ये डॉलर को समहाउ कंट्रोल कर लेते थे। तो अभी भी डॉलर का जो मार्केट रेट है और जो स्टेट बैंक का रेट है उसमें फ़र्क है, और वो 20-25 रुपए का जो फ़र्क है अगर वो ख़त्म होता है तो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि डॉलर की कीमत में भी इजाफा हो जाएगा। तो ये 2-3 धचके अगर पाकिस्तान को लगते हैं, पाकिस्तान की इकॉनमी को लगते हैं, मतलब कि पाकिस्तान के लोगों को लगते हैं, तो वो लगेंगे तो उससे फिर जो मामलाते ज़िंदगी हैं लोगों के वो और ज़्यादा डिस्टर्ब होंगे। तो एक तरफ ख़बर तो ये है कि IMF के साथ मुलाकात के बाद अगली किस्त मिलने के इम्कानात हैं, लेकिन वो मशरूत है उस महंगाई के तूफ़ान में तेज़ी से जिसकी मैं आपको नवीद सुना रहा हूँ अभी इस वक्त। दूसरी बात कि वहाँ पे कुछ इमदाद का ऐलान हुआ है। पाकिस्तान में सैलाब की वजह से जो तबाही आई और जो नुकसान हुआ है उसमें इस्लामी तरक्याती बैंक ने 4 अरब 20 करोड़ डॉलर की इमदाद का ऐलान किया। वर्ल्ड बैंक ने तकरीबन 2 अरब डॉलर की इमदाद का ऐलान किया। इसी तरह कुछ दीगर एंटिटीज़ ने कुछ रकम का ऐलान किया। और मैं अभी थोड़ी देर पहले देख रहा था मरियम औरंगज़ेब के हवाले से ये ब्रेकिंग चल रही थी कि ये इतने पैसे इमदाद की मद में पाकिस्तान के सैलाबज़दा इलाकों के हवाले से उनकी इमदाद और बहाली के हवाले से जो है वो हो गए, मिल गए। तो ये ऐसे रिपोर्ट हो रहा था और मरियम औरंगज़ेब भी ऐसे रिपोर्ट कर रही हैं कि जैसे बहुत बड़ा कोई कारनामा है। और कि मेरे लिए थोड़ा इस वजह से मुझे अजीब लगता है कि हमारा मसला है, हम उस मसले में फंसे हुए हैं, उस मसले से निकालना हमारी हुकूमत का काम है। हुकूमतों का तो मसला जो है वो आपको पता ही है कि यहाँ पे तो ख़र्चे पूरे नहीं होते, खसारे में बजट जाता है। तो इन्होंने अगर खुदा न खास्ता कोई नुकसान इस तरह का कोई नेचुरल कैलामिटी की वजह से आ जाता है तो कहाँ से पूरा करना है। तो ये फिर बाहर जाके जब कहते हैं और फिर बाहर से लोग इमदाद का ऐलान भी करते हैं, तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान का अदरवाइज़ जो एक इमेज हो सकता है बिफोर द इंटरनेशनल कम्युनिटी वो टार्निश होता है। यानी कि लोगों को पता है कि हम 2 अरब की इमदाद के लिए, 2 अरब डॉलर की इमदाद के लिए किस तरह से वी लुक फॉरवर्ड टू इट, और उसके बगैर हमारा गुजारा ही मुमकिन नहीं है। और अगर हमें लोग इंटरनेशनल लेवल पे ये स्टेक होल्डर्स आके, इस्लामी तरक्याती बैंक या वर्ल्ड बैंक आके हमारी मदद ना करें तो अपने तई हम अपने घर के मसाइल जो हैं वो तो हल कर ही नहीं सकते। हमारे पास तो इतने पैसे नहीं है। तो अब आप सिर्फ इसको अप्लाई कर लें अपनी सोसाइटी के ऊपर कि जिस शख्स के बारे में मोहल्लेदारों को पता हो कि ये अपने घर के खर्चे पूरे नहीं कर सकता और किसी भी वक्त आके हमसे उधार मांगेगा, उसको लोग किस तरह से ट्रीट करते हैं, फिर उसको किस तरह से नज़रअंदाज करते हैं, इग्नोर करते हैं। मटीरियलिस्टिक दुनिया है ना, ऐसी ही चलती है। कुछ अच्छे लोग होते हैं, वो ज़रूरत के वक्त काम भी आते हैं, आपकी मदद भी करते हैं, और फिर इन रिटर्न कोई उम्मीद भी नहीं रखते हैं और अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं। लेकिन व्हेन इट कम्स टू इंटरनेशनल रिलेशंस बिटवीन नेशन स्टेट्स, जब आप रियासतों के ताल्लुकात की बात करते हैं तो उनमें ये चीज़ें नहीं होती। वो मफादात पर चलती हैं, वो देखते ये है कि हमारा फ़ायदा किस में। तो उसमें अब अगर 2 अरब डॉलर 4 अरब डॉलर की इमदाद आपको कहीं से आ रही है तो जहन में रखिएगा कि आप वो मुल्क हैं जिसकी स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, जिसकी रीजनल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, जिसकी वर्ल्ड पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। चाहे माजी में आपने देखा अफगानिस्तान की जंग हो या दीगर मामलात हो, 9/11 के बाद पाकिस्तान की जो इंपॉर्टेंस बनी वो आप लोगों को पता है।
افغانستان کی جنگ میں پاکستان کی جو امپورٹنس بنی وہ آپ لوگوں کو پتہ ہے. چین کے لیے پاکستان کی کیا اہمیت ہے جب دوسری طرف ہندوستان کو امریکہ جیسی طاقتیں دیکھتی ہیں کہ ساؤتھ ایسٹ ایشیا میں ہم ان کو لانا چاہتے ہیں ایز دا سپر پاور آف دا ریجن, تو وہ آپ کو پتہ ہے. تو اس طرح بہت سارے چیلنجز ہیں اور مختلف اینگل سے آپ دیکھیں تو پاکستان کی امپورٹنس بہت زیادہ ہے. لیکن پاکستان بیچارہ بدقسمتی سے ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ ہم چند پیسوں کے لیے جو ہے ہم مجبور ہیں, لاچار ہیں. تو بہت ساری چیزوں کے لیے ہاتھ پھیلانا پڑتا ہے حکومت پاکستان کو اور ہمارے لیڈران کو, اور اس کے بعد پھر وہ پرابلمز اپنے جو بھی سارٹ آؤٹ کرنے ہیں وہ تو پتہ نہیں کب سارٹ آؤٹ ہوں گے, لیکن کمپرومائز آپ کی کر جاتی ہے انٹیگریٹی اور آپ کی انڈیپینڈنٹ پوزیشن جو ہے, جو ایک آپ کی نیوٹرل پوزیشن ہے, وہ کمپرومائز کر جاتی ہے. لیکن بہرحال ہمارے جو لیڈرز ہیں, حکمران ہیں, ہماری جو حکومت ہے وہ ہمیں بتاتی ہے بہت بڑی, دیکھیں جی ہم نے یہ ڈیولپمنٹ کر لی. وہ ہمیں کہتے ہیں دیکھیں اتنا بڑا مارکا ہم نے مارا ہے کہ ہمیں یہ امداد کا اعلان ہو گیا. لیکن آپ اس کو اس تناظر میں دیکھیں تو آپ کو بات سمجھ آئے گی جو میں آپ سے عرض کروں. آگے چلیں, میں آپ کو یہ عرض کروں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو دوہرا معیار ہے, جس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف الیکشن کمیشن آف پاکستان پر تنقید کرتی چلی آئی ہے, وہ آج کے کراچی کے فیصلے کے بعد کچھ اور کلیئر ہو گیا. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ, ایک بینچ جس کو وہ ہیڈ کر رہے تھے, 3 رکنی بینچ تھا, فیصلہ یہ آیا جی کہ کراچی اور حیدرآباد میں بلدیاتی انتخابات اپنی مقررہ مدت اور شیڈیول کے مطابق 15 جنوری کو ہی ہوں گے. اب ایم کیو ایم اس کی مخالفت کر رہی تھی, جماعت اسلامی کہہ رہی تھی کہ ایسی ہونا چاہیے. ایم کیو ایم کا آپ کو پتہ ہے کہ بنیادی طور پر ان کا اعتراض ہے, وہ کہتے ہیں کہ پہلے نئی حلقہ بندیاں ہوں اور اس کے بعد پھر انتخابات ہونے چاہیے. لیکن چیف الیکشن کمشنر نے آج جو یہ فیصلہ سنا ہے, الیکشن کمیشن آف پاکستان نے آج جو فیصلہ سنا ہے, انہوں نے کہا نہیں جی نہیں, کوئی کچھ نہیں, بس 15 تاریخ کو انتخابات ہوں گے. اب اس کو آپ کمپیئر کر لیں اس سے جو اسلام آباد میں ہے. اسلام آباد میں مطلب کہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ الیکشنز کرائیں اور الیکشنز ہونے چاہیے, لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان کہتا ہے نہیں جی نہیں, وہ تو وفاقی حکومت نے ہمیں سیکیورٹی نہیں پرووائڈ کی, ہمارے 14,000 اہلکار چاہیے اس کے لیے, وہ تو اویلیبل ہی نہیں ہے. یعنی کہ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات کرانے کے لیے نہ آپ کا سٹاف اویلیبل ہے, نہ آپ کو سیکیورٹی فراہم کی گئی ہے. لیکن کراچی میں انتخابات وقت پر کرانا بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے سارے جتنے بھی ریکوائرمنٹس تھیں وہ آپ پہلے سے پوری کر چکے ہوئے ہیں. وہاں پہ نہ کوئی سیکیورٹی کے لیے کوئی چیز جو ہے وہ طوالت کا شکار ہوئی ہے اور نہ سٹاف کے حوالے سے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو دوہرا معیار ہے, یہ جو دوہرا معیار ایکسرسائز ہو رہا ہے کراچی کے لیے اور اسلام آباد کے لیے اور, یہ نہیں ہونا چاہیے. اگر کراچی میں سارے آپ نے اپنی چیزیں پوری کر لی تھیں وقت پہ اور مقررہ شیڈیول کے مطابق, آج فیصلہ بھی ہو گیا کہ الیکشنز ہوں گے, باوجود اس کے کہ کراچی کی ایک بڑی پارٹی جو کہ اب متحد ہونے جا رہی ہے, لگ رہا ہے, نظر آ رہا ہے, بات چیت ہو رہی ہے, اس نے اعتراض کیا اور اس نے کہا کہ نہیں جی حلقہ بندیاں از اے ویری امپورٹنٹ پارٹ. حلقہ بندیاں وہ کہتے ہیں کہ پہلے ان کو درست کریں, نئے حلقے ہوں اور اس کے بعد پھر الیکشن ہونا چاہیے. تو ان کے اعتراضات کے باوجود آپ نے کراچی میں تو کہہ دیا ہے کہ شیڈیول کے مطابق ہی الیکشنز ہوں گے, لیکن اسلام آباد میں سیم پرنسپل کو کیوں نہیں فالو کیا گیا؟ اسلام آباد میں کیوں نہیں بیفور ٹائم یا وقت سے پہلے جتنے بھی انتظامات تھے وہ پورے کیوں نہیں کیے گئے؟ تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی کریڈیبلٹی کے حوالے سے جو ان سے اب پوچھا جائے گا. ایک اور خبر آپ کو دیتا چلوں, وہ یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی کی پارلیمانی پارٹیز کا اجلاس ہوا ہے, اور اس میں جو ان کا نمبر تھا, پنجاب کی میں آپ سے بات کر رہا ہوں, وہ تقریباً 150 تھا. تو صحافیوں نے ان سے سوال پوچھا جی کہ اگر آپ نے تحریک عدم اعتماد لانی تھی اور آپ کہتے تھے کہ وہ لے آئے پھر آپ واپس بھی لے گئے, تو آپ کا تو اپنا نمبر پورا نہیں ہے, کیونکہ چیف منسٹر بننے کے لیے 186 کا فگر چاہیے پنجاب اسمبلی میں. تو آپ کے پاس تو 180 بھی اپنے پورے نہیں ہیں, آپ تو 150 لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ, تو وہ آپ نے کیسے پورا کرنا تھا؟ اس کا کوئی جواب نہیں تھا. پاکستان مسلم لیگ نواز کے پاس بھی نہیں ہے, پیپلز پارٹی کے پاس بھی نہیں, بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تحریک عدم اعتماد تو ہم نے واپس لے لی. اب وہ کہتے ہیں اعتماد کا ووٹ چیف منسٹر نے لینا ہے اور وہ نمبر انہوں نے پورا کرنا ہے, جو ایک طرح سے بات تو درست ہے کہ اگر چیف منسٹر اعتماد کا ووٹ لیتے ہیں تو وہ نمبر جو انہوں نے پورا کرنا ہے وہ 186 ہے. اب وہ 186 کل ملا کے پاکستان تحریک انصاف اور پی ایم ایل کیو کی 190 سیٹیں, 180 پی ٹی آئی کی ہیں اور 10 تقریباً پاکستان مسلم لیگ کاف کی ہیں, تو وہ 186 کا اپیرنٹلی نمبر پورا ہونا چاہیے. لیکن پی ڈی ایم جو کہ خود 150 پہ بیٹھی ہوئی ہے, وہ کلیم کرتی ہیں کہ ان کے پاس نمبر پورا نہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر وہ نمبر ہے کہاں پہ؟
اگر پی ڈی ایم کے پاس نہیں ہے، وہ 150 پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو پھر باقی نمبر کہاں پہ ہے؟ باقی نمبر ظاہر ہے پھر دوسری طرف ہی ہے نا. تو اب لیکن وہ پرویز الہی صاحب جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اعتماد کا ووٹ نہیں لیں گے، اور اس کے اوپر میں نے آپ کو کہا تھا کہ کچھ وکلاء نے مشورہ دیا عمران خان کو، جا کے جو لیگل ٹیم ہے عمران خان کی، کہ سر یہ گورنر کے کہنے پہ نہ لیں اعتماد کا ووٹ، گورنر کے آرڈر کو لیگیلٹی مل جائے گی، کانسٹیٹیوشنالٹی مل جائے گی، تو بہتر ہے کہ عدالت کے حکم کا انتظار کریں، اور اگر عدالت کہہ دیتی ہے کہ اعتماد کا ووٹ لیں تو پھر جا کے اعتماد کا ووٹ لیں. تو اب اس تک عمران خان صاحب رک گئے ہیں. اب وہ پرسوں کیس لگا ہوا ہے 11 تاریخ کو لاہور ہائی کورٹ میں، اگر وہ کہیں گے تو پھر اعتماد کا ووٹ چیف منسٹر پرویز الہی کو لینا پڑے گا، اور پھر 186 کا نمبر بھی پورا کرنا پڑے گا. لیکن ابھی تک کی خبر یہ ہے کہ یہ جو نمبر ہے، وہ جو پی ڈی ایم کہہ رہی تھی کہ ہمارے نمبرز پورے ہیں، جو ان کا پارلیمانی پارٹیز کا اجلاس ہوا ہے اس میں وہ نمبر پورا نہیں تھا. ان کا جو ٹوٹل فگر آیا ہے وہ تقریباً 150 پہ ہے، اور اس سے تو ظاہری بات ہے پنجاب میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی ہے. تو یہ کچھ امپورٹنٹ خبریں تھیں، آپ سے شیئر کر لیں. بہت شکریہ وی لاگ دیکھنے کے لیے. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.